नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि आर्मी से जुड़ी एक इंतहाई अहम शख्सियत की इमरान खान साहब से ताज़ा तरीन मुलाकात कहाँ हुई। इस मुलाकात के बाद आर्मी चीफ के बेटे ने क्या 3 बड़े और तहलका खेज इंकशाफात किए हैं। बुशरा बीबी साहिबा की मुबैना ऑडियो में वो कौन सा एक जुमला था जिससे ये ऑडियो जाली साबित हो गई, पूरा फ्रॉड बेनकाब हो गया। और इसी फ्रॉड के बाद बुशरा बीबी की कौन सी अब असल वीडियो सामने आ गई है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी खबर क्या है और इमरान खान साहब ने अब कौन सा नया राज खोल दिया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक इंतहाई अहम खबर से आगाह करते हैं। ये एक बहुत बड़ी खबर है, एक ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताज़ा तरीन खबर है और इसी खबर से जुड़ा हुआ एक अहम तरीन किरदार भी सामने आ गया है और अब पहली मर्तबा इस किरदार का नाम भी बाज़ाब्ता तौर पर सामने लाया गया है और यही वजह है कि ये एक इंतहाई अहमियत की हामिल खबर बन चुकी है। पहले इस शख्स का जो नाम है ये सिर्फ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर चल रहा था, लेकिन उसके बाद इसी खबर से जुड़ी एक वीडियो भी सामने आ गई और जब ये वीडियो सामने आई और इस खबर की तस्दीक हुई तो फिर चारों नाचार जो मरकजी मीडिया चैनल्स हैं उन्होंने इस खबर को और इस वीडियो को अपनी हेडलाइंस में चलाया और जो प्राइम टाइम प्रोग्राम्स हैं उन प्रोग्राम्स में भी इस खबर को और इसी खबर से जुड़ी इस वीडियो पर तबसरे और तज्जिए भी किए गए। अब ये जो खबर है और ये जो वीडियो है ये ऐन उस वक्त सामने आई जब बुशरा बीबी साहिबा की मुबैना ऑडियो में एक और खातून की आवाज मिक्स करने के मुतल्लिक तहलका खेज इंकशाफ हो गया। ये खातून कौन है, यानी जिनकी आवाज बुशरा बीबी साहिबा की मुबैना ऑडियो में शामिल की गई, उनका नाम भी सामने आ गया और उसके बाद फिर बुशरा बीबी साहिबा की एक असल वीडियो भी सामने आ गई। यानी ये पूरी कंट्रोवर्सी तो एक मुबैना ऑडियो के गिर्द बुनी गई थी, लेकिन अब बुशरा बीबी साहिबा की एक असली वीडियो भी सामने आ गई है। पहले आपको ये बताते हैं कि बुशरा बीबी साहिबा की एक और नई जो ऑडियो वायरल की गई है उसके 3 जुमले क्या हैं और फिर आपको बताएंगे कि इसी ऑडियो में किस खातून की ऑडियो शामिल की गई, किस किस्म का फ्रॉड किया गया और जो नई वीडियो सामने आई है बुशरा बीबी साहिबा की जो एक असल वीडियो है उसके 3 जुमले क्या हैं। तो मामला यह है कि बुशरा बीबी साहिबा की जो मुबैना ऑडियो लीक की गई उसमें जाहिर यह किया गया कि बुशरा बीबी साहिबा डॉक्टर अरसलान जो के पीटीआई के डिजिटल मीडिया के हेड हैं उनसे बात कर रही हैं और उन्हें यह कह रही हैं कि खान साहब ने आपसे कहा था कि आपने ट्विटर पर गद्दारी का ट्रेंड चलाना है, गद्दारी का हैशटैग चलाना है और अब मुझे लोगों के फोन आ रहे हैं कि आपका सोशल मीडिया यानी तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया तो बड़ा एक्टिव था, लेकिन पिछले 1 हफ्ते से ये सोशल मीडिया एक्टिव नहीं है। आखिर इसकी क्या वजह है। यानी जाहिर ये किया गया कि बुशरा बीबी साहिबा डॉक्टर अरसलान से ये पूछ रही हैं कि 1 हफ्ते से तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया सेल है ये एक्टिव क्यों नहीं है। अब इसी ऑडियो में ये भी जाहिर किया गया कि बुशरा बीबी साहिबा डॉक्टर अरसलान को ये भी कह रही हैं कि इन दिनों में और आजकल तो आप लोगों को बहुत ज्यादा एक्टिव होना चाहिए था। बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि इमरान खान साहब के मुतल्लिक बातें करेंगे, उन्होंने मेरे मुतल्लिक भी बहुत ज्यादा गंद डालना है। मेरे साथ जो बच्ची होती है फरा यानी उनकी दोस्त फरा खान, उसके खिलाफ भी ये लोग बोलेंगे और इतना गंद डालेंगे और लोगों की गवाहियां भी देंगे, लेकिन आपने इसका तो कोई इश्यू नहीं बनाना, बल्कि इस सारे मामले को आपने गद्दारी के साथ लिंक कर देना है। ये बुशरा बीबी साहिबा की जो मुबैना ऑडियो वायरल की गई उसमें जाहिर किया गया कि ये तमाम जुमले बुशरा बीबी साहिबा बोल रही हैं और डॉक्टर अरसलान से ये मुखातिब हैं। उसके बाद
اسی مبینہ آڈیو میں یہ بھی ظاہر کیا گیا کہ بشریٰ بی بی صاحبہ مزید یہ کہتی ہیں کہ باقی سب جو بولیں گے وہ سب کچھ ایک پلاننگ کے تحت ہوگا. آپ نے ان تمام معاملات کو غداری کے ساتھ لنک کرنا ہے اور سوشل میڈیا میں لیٹر کو، یعنی جو امریکہ سے ایک دھمکی آمیز مراسلہ آیا تھا جس کے متعلق ثابت ہو گیا کہ اس کی وجہ سے اور اس کے ذریعے خان صاحب کی حکومت گرائی گئی تھی، تو بشریٰ بی بی صاحبہ کے متعلق یہ ظاہر کیا گیا کہ وہ ڈاکٹر ارسلان کو کہہ رہی ہیں کہ آپ نے اس خط کا معاملہ اٹھانا ہے اور یہ کہنا ہے کہ یہ خط درست ہے اور غداری کی وجہ سے خان صاحب کے سارے مخالفین اکٹھے ہو گئے ہیں اور اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ غداروں کے ساتھ مل چکے ہیں. غدار قوتیں باہر کی بھی ہیں اور سب، یعنی کہیں اور بھی اشارہ کیا اور یہ سارا آپ کو پتا ہے. یہ الفاظ بشریٰ بی بی سے منسوب کیے گئے، لیکن اسی مبینہ آڈیو میں بشریٰ بی بی صاحبہ کے متعلق یہ تاثر بھی دیا گیا اور یہ الفاظ اس آڈیو میں سنے جا سکتے ہیں کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کے متعلق یہ ظاہر کیا گیا کہ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ڈاکٹر ارسلان، آپ کا جو سوشل میڈیا سیل ہے، یعنی تحریک انصاف کا سوشل میڈیا سیل، اس نے روس کا معاملہ بھی اٹھانا ہے، اس معاملے کو نیچے نہیں آنے دینا، اس پر ٹرینڈ بنا دینا ہے. اور ان کو بھی پتا ہے کہ خان صاحب کے ساتھ اور ملک کے ساتھ غداری ہو رہی ہے. اور اسی مبینہ لیک آڈیو میں سابق خاتون اول کے متعلق یہ بھی ظاہر کیا گیا کہ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ میری جو دوست ہیں فرح خان اور میرے متعلق اس نون لیگ نے بہت گندگی اڑانی ہے اور اس کو بھی آپ نے غداری کے ساتھ جوڑ دینا ہے اور یہ کہنا ہے کہ ہمیں پتا ہے کہ یہ کون غدار کر رہا ہے، یہ کون غدار ہے جو بشریٰ بی بی پر اور فرح خان پر الزامات لگا رہا ہے. لیکن اس جعلی آڈیو کے بعد اب بشریٰ بی بی صاحبہ کی ایک اصلی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے. یہ ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے، ایک بہت ہی حساس نوعیت کا معاملہ اب سامنے آیا ہے، کیونکہ اب یہ جو آڈیو سامنے آئی ہے جس کو بشریٰ بی بی صاحبہ کے ساتھ منسوب کیا گیا، اس کے بعد بشریٰ بی بی صاحبہ کی ایک اوریجنل ویڈیو سامنے آ گئی ہے. اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر دیکھا بھی جا سکتا ہے. یہ ویڈیو اس وقت وائرل بھی ہے. اسی ویڈیو کے متعلق لاکھوں کی تعداد میں ٹویٹس کیے گئے ہیں اور اس وقت ٹویٹر پر ٹرینڈ بھی باقاعدہ اس اصلی ویڈیو کے متعلق چلائے جا رہے ہیں. اور یہ جو اصلی ویڈیو ہے اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بشریٰ بی بی صاحبہ ایک انٹرویو دے رہی ہیں. یہ انٹرویو انہوں نے ہم نیوز پر ندیم ملک صاحب کو دیا گیا تھا. اس انٹرویو کا 15 سیکنڈ کا ایک حصہ اپلوڈ کیا گیا ہے ٹویٹر پر اور اس کے ساتھ ساتھ بشریٰ بی بی صاحبہ کی جو جعلی آڈیو لیک کی گئی تھی اس کا بھی 15 سیکنڈ کا ایک حصہ اپلوڈ کیا گیا ہے ٹویٹر پر. یعنی ایک طرف ویڈیو میں جو آواز ہے بشریٰ بی بی صاحبہ کی، دوسری جانب اس جعلی آڈیو میں جو بشریٰ بی بی صاحبہ کی آواز ہے اس کو کمپیئر کیا گیا ہے، اس کا موازنہ کیا گیا ہے. اور اگر آپ ان دونوں ویڈیوز میں جو آڈیوز ہیں ان کو سنیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ دو مختلف خواتین کی آواز ہے. یعنی جو ویڈیو میں بشریٰ بی بی صاحبہ انٹرویو دے رہی ہیں اس میں ان کی آواز مکمل طور پر مختلف ہے اور جو ایک جعلی آڈیو لیک کی گئی اس میں جو خاتون کی آواز ہے وہ مکمل طور پر کسی اور خاتون کی آواز سنائی دیتی ہے. لیکن یہاں پر فرح خان جو بشریٰ بی بی صاحبہ کی دوست ہیں، جو ان کی سہیلی ہیں، ان کے متعلق بھی ایک بہت بڑی خبر آئی ہے، ایک تہلکہ خیز خبر آئی ہے اور ان پر ایک بہت بڑا اور سنگین الزام لگایا گیا. لیکن اب اس میں ایک ناقابل یقین موڑ آیا ہے، ایک انتہائی دلچسپ موڑ آیا ہے اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ اب ایک ایسی خبر آئی ہے جو کہ مریم نواز کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی، کیونکہ بشریٰ بی بی صاحبہ کے متعلق جتنے بھی جعلی ٹرینڈز چلوائے وہ مریم نواز نے اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے چلوائے. لیکن اب مریم نواز کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے جو انہوں نے فرح خان کے متعلق ایک نیا انتہائی سنگین الزام لگایا تاکہ بشریٰ بی بی صاحبہ کو ٹارگٹ کیا جا سکے اور بشریٰ بی بی صاحبہ کے ذریعے کسی بھی طریقے سے عمران خان صاحب کی جو پاپولرٹی ہے اس کو ڈیمیج کیا جا سکے. اب فرح خان کے اوپر الزام یہ لگایا گیا، یعنی وہ فرح خان جو بشریٰ بی بی صاحبہ کی سہیلی ہیں اور جو بنی گالہ میں مقیم بھی رہیں، ان کے متعلق الزام یہ لگایا گیا کہ پچھلی حکومت نے ایک
प्लॉट था जिस की कीमत 60 करोड़ रुपए थी, और ये 60 करोड़ रुपए का प्लॉट जो है ये फराह खान को 8 करोड़ में दिया गया। ये इल्जाम नून लीग ने लगाया और अताउल्लाह ताड़र ने लगाया। यानी 60 करोड़ रुपए प्लॉट की कीमत थी, लेकिन फराह खान को फायदा पहुंचाने के लिए इसको 8 करोड़ रुपए में फरोख्त कर दिया गया। लेकिन अब इस खबर में एक बड़ा दिलचस्प मोड़ आया है, और वो मोड़ ये है कि तहरीक इंसाफ ने अब नून लीग को ये ऑफर की है और ये पेशकश की है कि अगर आप ये समझते हैं कि इस प्लॉट की कीमत असल में 8 करोड़ थी, इसे 60 करोड़ रुपए की जो है इसकी असल कीमत 60 करोड़ थी, लेकिन फराह बीबी को ये प्लॉट 8 करोड़ में दिया गया, तो नून लीग का कोई भी बंदा आए और इस प्लॉट को 20 करोड़ में खरीद ले। यानी आप क्लेम कर रहे हैं कि इसकी असल कीमत 60 करोड़ रुपए है, तो आप आए, हम आपको यही प्लॉट 20 करोड़ रुपए में दे देते हैं। उसके बाद से मरियम नवाज को, अताउल्लाह ताड़र को चुप लगी हुई है, मुकम्मल तौर पर उन्होंने खामोशी अख्तियार कर ली है। लेकिन यहां पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी खबर आई है, एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, और ये खबर एक ऐसे वक्त में आई जब बनी गाला एक ताकतवर शख्सियत पहुंची, और आज के दिन में आर्मी चीफ के बेटे ने 2 बहुत बड़े इंकशाफात कर दिए, क्योंकि इमरान खान साहब से जो एक ताज़ा तरीन मुलाकात हुई उसके हवाले से अब एक वीडियो भी सामने आ गई है, और आर्मी चीफ के बेटे ने अब 2 बहुत बड़े इंकशाफात कर दिए हैं। और ये जो इंकशाफात हैं ये आर्मी चीफ के बेटे ने उस वक्त किए जब इमरान खान साहब के मुतल्लिक और ये जो ताज़ा तरीन मुलाकात हुई थी इसके हवाले से 2 सवालात पूछे गए, और इमरान खान साहब का जो राब्ता था GHQ के साथ उस हवाले से एक बड़ा कलीदी सवाल भी किया गया। अब एक तरफ ये हैपनिंग हो रही थी और दूसरी जानिब इमरान खान साहब ने फौजी क़यादत से जो 2 ताज़ा तरीन सवालात पूछे थे वो वायरल हो गए, क्योंकि खान साहब ने पहला इंकशाफ ये किया कि 26 मई की सुबह मैंने धरना ना देने का फैसला एक बहुत खास वजह पर किया था, और वो वजह ये थी कि उस दिन के मुतल्लिक मुझे ये इत्तला मिल गई थी कि शाम को इंतशार फैल जाना है। पुलिस और रेंजर्स को मेरी कौम के सामने इस इंपोर्टेड हुकूमत ने खड़ा कर दिया था। उसके बाद खान साहब ने दूसरा बहुत बड़ा इंकशाफ कर दिया न्यूट्रल्स को मुखातिब करते हुए, और इमरान खान साहब का ये एक ऐसा इंकशाफ था जो इससे पहले खान साहब ने नहीं किया था, और इस इंकशाफ में उन्होंने इंपोर्टेड हुकूमत को भी मुखातिब किया। और इस इंकशाफ में आसिफ अली जरदारी के मुतल्लिक खान साहब का यह कहना था कि असल में जरदारी ने अमेरिका को पैगाम पहुंचाया कि मुझे किसी भी तरीके से मेरी ही फौज से बचा लें। और तीसरा जो खान साहब का नुक्ता था वो ये था कि मैं फौज को हरगिज नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। और इस पैगाम के फौरन बाद आर्मी चीफ के बेटे के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और तहलका खेज खबर आ गई। यानी जैसे ही इमरान खान साहब ने यह बयान दिया कि मैं फौज को किसी भी सूरत नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता, अब उसके बाद एक बहुत बड़ी खबर आई है आर्मी चीफ के बेटे के हवाले से, क्योंकि एक मुलाकात हुई है ताज़ा तरीन, इस मुलाकात की तस्दीक भी हो गई है, और इसी मुलाकात के मुतल्लिक एक वीडियो भी सामने आ गई है। ये मुलाकात बनी गाला में हुई है, और 2 पैगामात लेकर एक ताकतवर शख्सियत बनी गाला पहुंची थी इमरान खान साहब के लिए। आप कह सकते हैं कि GHQ के 2 अहम तरीन पैगामात और एक फैसला कुन पैगाम लेकर यह शख्सियत बनी गाला पहुंची थी। और इसके बाद आर्मी चीफ के बेटे ने GHQ के फैसलों के मुतल्लिक 3 बहुत बड़े इंकशाफ कर दिए। ये आज की ताज़ा तरीन खबर है, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और एक बड़ी हसास नोयत की खबर है। अब आर्मी चीफ के बेटे ने पहला इंकशाफ उस वक्त किया जब उनसे पूछा यह गया कि क्या इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दरमियान राब्ते बहाल हो गए हैं, और जिस तरह से खान साहब और जनरल बाजवा इससे पहले एक पेज पर थे, तो क्या वो एक पेज वापस आ गया है। तो इस पर आर्मी चीफ के बेटे ने सबसे बड़ा धमाका कर दिया, सबसे बड़ा इंकशाफ कर दिया। ये एक ऐसा इंकशाफ था जो इससे पहले कभी भी नहीं किया गया था, लेकिन अब ये इंकशाफ आर्मी चीफ के बेटे की जानिब से किया गया। और इस इंकशाफ में कहा गया कि लॉन्ग मार्च जब इमरान खान साहब ने किया, उसके बाद फिर GHQ में और इमरान खान साहब के दरमियान खलीज पैदा हुई। ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए कि लॉन्ग मार्च जो खान साहब ने हालिया किया,
اس کے بعد عمران خان صاحب اور جی ایچ کیو میں اختلافات پیدا ہوئے، کیونکہ اس وقت کوشش یہ ہو رہی تھی کہ عمران خان صاحب لانگ مارچ کو تھوڑا سا تاخیر کا شکار کر دیں اور پھر کوئی معاہدہ کر لیا جائے، اور وہ معاہدہ تھا نئے الیکشن کے متعلق۔ اور آرمی چیف کے بیٹے نے یہ انکشاف کیا کہ اس معاہدے میں یہ بات شامل تھی کہ ایک مرتبہ آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات ہو جائیں، آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل طے ہو جائے، اس کے بعد الیکشن کا اعلان کر دیا جائے گا۔ لیکن خان صاحب نے جو لانگ مارچ کر دیا، اس سے جی ایچ کیو اور خان صاحب کے درمیان فاصلے وقتی طور پر پھر بڑھ گئے۔ لیکن اس کے بعد ایک اور بہت بڑا انکشاف کر دیا آرمی چیف کے بیٹے نے، اور یہ جو انکشاف تھا یہ اس سوال پر کیا گیا کہ اب عمران خان صاحب جو دوسرا لانگ مارچ ڈیلے کر رہے ہیں، دوسرا لانگ مارچ ابھی تک انہوں نے تاریخ کا اعلان نہیں کیا، تو کیا اس کے پیچھے بھی جی ایچ کیو کا کوئی پیغام ہے؟ کوئی جی ایچ کیو نے عمران خان صاحب کو پیغام بھیجا ہے؟ جناب باجوہ نے کیا کوئی پیغام بھیجا ہے کسی ڈیل کے متعلق یا کسی معاہدے کے متعلق؟ تو اس پر ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا آرمی چیف کے بیٹے نے، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ اس حکومت کو جتنا مرضی کوئی سپورٹ کر لے، بیرونی سپورٹ بھی مل جائے، سب کو پتا ہے کہ یہ حکومت کوئی فیصلے نہیں کر سکتی۔ ہر فیصلہ کرنے سے پہلے یہ حکومت جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 کی طرف دیکھتی ہے کہ ہمیں سپورٹ ملے گی جی ایچ کیو سے یا نہیں ملے گی۔ ایسی حکومت کسی کے لیے قابل قبول نہیں ہوتی، اور یہ تو کہتے تھے کہ ہمارے پاس بہت سے ارسطو ہیں، بہت سے افلاطون ہیں، ہم معیشت کو آگے لے جائیں گے۔ لیکن جس طرح سے معیشت کو انہوں نے کولیپس کیا ہے، اس پر طاقتور حلقے بھی بہت فکر مند ہیں، کیونکہ یہ لوگ دن بدن ملک کو نیچے لے کر جا رہے ہیں۔ لیکن اس کے بعد آرمی چیف کے بیٹے نے تیسرا بہت بڑا انکشاف کر دیا، کیونکہ تیسرا جو سوال کیا گیا تھا آرمی چیف کے بیٹے سے، وہ یہ کیا گیا تھا کہ فوجی قیادت سے عمران خان صاحب کی صلح کروانے کی جو تازہ ترین کوشش ہوئی تھی، اس کا کیا بنا؟ اب اس پر ایک بہت بڑا انکشاف کیا گیا آرمی چیف کے بیٹے کی جانب سے، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ عمران خان کے پاس اور بھی کئی ذرائع ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے۔ میں نے بھی بہت کوشش کی ہے، بہت سے اور لوگ بھی یہ کوشش کر رہے ہیں، اور اسی دوران انہوں نے آرمی چیف کے متعلق سب سے حیران کن اور سب سے دلچسپ واقعہ بھی سنا دیا۔ اور اس واقعے میں انہوں نے کہا کہ ایک دوست ملک سے نون لیگ کی حکومت نے معاشی مدد کی درخواست کی، اور اس ملک نے آگے سے یہ پوچھا کہ آپ کو جو مدد چاہیے یہ ہم کیش میں کریں، یعنی نقد میں کریں، یا کائنڈ میں کریں۔ لیکن اس وقت کے آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت نے اسی ملک کا دورہ کیا اور اس ملک کے سربراہ کو کہا کہ آپ ہمارے ملک کو، نون لیگ کی حکومت کو کیش میں مدد نہ دیں بلکہ کائنڈ کی مدد دیں، اور ہم آپ کو ایک فہرست فراہم کریں گے کہ اس مد میں آپ نے ہمیں مدد فراہم کرنی ہے۔ اس کے بعد اس ملک نے پاکستان کی امداد روک دی۔ اس کے بعد سرتاج عزیز اس وقت کے وزیر خارجہ اس ملک میں گئے اور ان سے پوچھا کہ امداد کیوں روک دی گئی، تو پتہ یہ چلا کہ اصل میں اس وقت کے آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت نے اس ملک کے سربراہ سے یہ کہا تھا کہ یہ جو ہماری حکومت ہے، یعنی نون لیگ کی حکومت، اس کو اگر کیش میں مدد دی گئی تو یہ ساری کیش میں جو مدد آپ فراہم کریں گے یہ خود کھا جائے گی، اس لیے آپ کیش میں مدد کے بجائے کائنڈ میں مدد کریں۔ اور یہی وجہ تھی اس وقت جنرل جہانگیر کرامت اور نواز شریف کے درمیان اختلافات کی۔ لیکن یہاں پر اسی شخصیت نے عمران خان صاحب اور جی ایچ کیو کے متعلق چوتھا سب سے بڑا انکشاف کر دیا، یعنی آرمی چیف کے بیٹے نے جی ایچ کیو اور عمران خان صاحب کے متعلق چوتھا بہت حساس نوعیت کا انکشاف کیا۔ اور یہ جو انکشاف تھا اس میں ان کا کہنا تھا کہ بہت سے بیک چینل رابطے ہوئے ہیں، ان رابطوں میں کبھی کبھار غصہ بھی ہوتا ہے، کبھی کبھار پیار بھی ہوتا ہے۔ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑ کر آپ سیاست نہیں کر سکتے، یا تو ترکی کی طرح کا انقلاب آ جائے، لیکن اگر ترکی کی طرح کا انقلاب نہیں آتا تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ کو کسی نہ کسی معاملے پر ایک پیج پر آنا پڑتا ہے۔ لیکن اس کے بعد سب سے حساس انکشاف آرمی چیف کے بیٹے نے کر دیا کہ آخر اسٹیبلشمنٹ کس بات پر عمران خان صاحب سے ناراض ہوئی، اور یہ ایک ایسا انکشاف تھا جو میڈیا کی ہیڈ لائن بھی بن گیا۔ اب اس پر اس شخصیت نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کو جو القابات دیے
یعنی جس طرح سے وہ نیوٹرل وغیرہ کہتے رہے اسٹیبلشمنٹ کو، اس پر اسٹیبلشمنٹ کو بہت زیادہ غصہ ہوگا، اور میں نے اسٹیبلشمنٹ سے ملاقات کر کے صورتحال کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ عمران خان صاحب سے بھی میں نے ملاقات کی، جہاں جہاں میں کہہ سکتا تھا وہاں میں نے کوشش کی کہ عمران خان اور فوجی قیادت کے درمیان جو معاملات ہیں وہ ٹھنڈے ہو جائیں، اور پھر یہ انکشاف بھی کیا کہ عمران خان صاحب نے یہ الفاظ بولے میرے ساتھ ملاقات میں کہ میں فوج کی بہت زیادہ عزت کرتا ہوں، لیکن اس کے بعد آخری اور بہت ہی اہم نوعیت کا انکشاف کر دیا آرمی چیف کے بیٹے نے، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ اگر پنجاب میں فیئر الیکشن ہوا تو پھر 20 میں سے تحریک انصاف 14 نشستیں لینے میں کامیاب ہو جائے گی، یعنی ضمنی انتخاب جو 20 نشستوں پر ہونا ہے، اگر یہ شفاف انتخاب ہوا تو پی ٹی آئی 14 نشستیں لے لے گی، لیکن جس طرح سے دھاندلی کا منصوبہ بنایا گیا ہے حمزہ شہباز کی جانب سے، اس میں نون لیگ پوری کوشش کرے گی کہ وہ دھاندلی سے 14 نشستیں جیت جائے۔ لیکن اس کے بعد انکشاف یہ کیا آرمی چیف کے اس بیٹے نے کہ میں دوبارہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کے لیے جا رہا ہوں، جہاں جہاں میرا رابطہ ہے میں وہاں وہاں بات کروں گا، اور نہ صرف یہ کہ میں عمران خان صاحب سے ملوں گا بلکہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی ملوں گا، سب سے مل کر یہ معاملہ حل کراؤں گا، کیونکہ میرے پاس انفارمیشن یہ ہے کہ فوج کے اندر ایک سوچ یہ تھی کہ نومبر سے پہلے الیکشن کروا دیے جائیں، اور اگر خان صاحب لانگ مارچ کو تھوڑا آگے کر دیتے تو یہ الیکشن نومبر میں ہو جاتے۔ اس کے بعد اسی شخصیت نے کہا کہ مجھے معلوم ہے کہ عمران خان صاحب کو سازش کے ذریعے ہٹایا گیا، لیکن خان صاحب سے درخواست یہ ہے کہ تھوڑا سا تحمل کے ساتھ چلیں، عوام بھی ان کے ساتھ ہے، اور انہوں نے یہ تاثر بھی دیا کہ فوج بھی اندر سے عمران خان صاحب کے لیے بڑے مثبت جذبات رکھتی ہے، اور یہ جو انکشافات ہیں یہ سابق آرمی چیف جنرل ضیاء الحق کے بیٹے اعجاز الحق نے ایک تازہ ترین انٹرویو میں کیمروں کے سامنے کیے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔